अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन ग्रामी। आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो में जो मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब हैं, इन्होंने इत्तिहाद की बात की है उलमा देवबंद से, और इनके क्लिप के बाद हम वो क्लिप भी लाए हैं जो इसी क्लिप के जवाब में था, जिसमें दारुल उलूम देवबंद के बहुत बड़े आलिम शेखुल हदीस मुफ्ती समीरुद्दीन साहब रहमत मद्दज़िल्लहुम ने जवाबन कहा है कि हम इत्तिहाद करने के लिए तैयार हैं। लेकिन आपको जब उलमाए देवबंद की किताबों पर इल्ज़ाम लगाना है तो सबूत भी दिखाना चाहिए। मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब, आपने सबूत नहीं दिखाए। हम वही जो किताबुल अक़ायद का नाम आपने लिया और उसमें ये कहा कि देवबंदियों को अक़ीदा है कि नऊज़ुबिल्लाह अल्लाह ताला झूठ बोल सकता है, कि इनकी किताबों में लिखा है। वो किताब आपको बमाए सफ़ा बमाए सवाल जवाब आपको दिखाया जाएगा। उसके बाद मुफ्ती तारिक मसूद साहब, उसके बाद उलमाए देवबंद के बहुत बड़े वकील मौलाना इलियास घुम्मन साहब वो इबारात पढ़ के आपको बताएंगे कि क्या नऊज़ुबिल्लाह अल्लाह ताला झूठ बोल सकता है, नहीं। आइए देखते हैं इस वीडियो को। इस बहस को जदीद है, इंटरेस्टिंग है तो कदीम, लेकिन यूट्यूब पे सोशल मीडिया पे जदीद है, इंटरेस्टिंग है। आइए देखते हैं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को व्हाट्सएप पे ज़रूर शेयर करें, कमेंट करके बताएं वीडियो कैसी लगी। आज जो देवबंद है या जो देवबंदी हैं, अगर उनको मेरी बात बुरी लगती है तो ठंडे दिल से मेरे अजीज अपने दिल पर हाथ रख करके सोचो। आओ मैं तुम्हें दावत देता हूं, आओ हम उन तमाम चीजों पर जमा हो जाते हैं जो सहाबा और ताबईन से थी। कोई नई बात तुम अपनी किताब में नहीं लाओगे, कोई नई बात मैं अपनी किताब में नहीं रखता। आओ इत्तिहाद करो, मैं इस इत्तिहाद का ऐलान करता हूं। लेकिन जो नई बातें आई उसका तुम इनकार करोगे, अलल ऐलान करोगे और ये भी कहोगे कि हम इनसे दूर हैं। हुआ ये कि आला हज़रत रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के ज़माने से थोड़े से पहले की हालात में बता रहा हूं आपको। दारुल उलूम देवबंद के बाद चार उलमा, मैं साफ साफ आज अर्ज करता हूं, जिनकी किताबों से पूरी उम्मत में तनाज़ा फैल गया, इख्तिलाफ फैला। लोग हमको इख्तिलाफ का फतवा देते हैं, अगर ना ये किताबें आती ना ये कोई फतवे आते। किताबें लिखी गई, किताबों में अच्छी बातें थी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर भी कुछ किताबें लिखी गई, अल्लाह की शान में लिखी गई, बहुत सारी बातें अच्छी थी। लेकिन बीच में चलकर कुछ इबारतें ऐसी कि लड़खड़ा गई, और वो इतनी लड़खड़ा गई कि आम मुसलमान भी उसे बोलना पसंद नहीं करेगा। बराहीन कातिया किताब का नाम बोल रहा हूं, तक़वियतुल ईमान किताब का नाम है, तहज़ीरुन नास किताब का नाम है, हिफ्ज़ुल ईमान किताब का नाम है। ये वो किताबें जो आज छुपी नहीं है, मार्केट में छपी हैं, अभी भी मौजूद है, अभी भी मौजूद हैं। इन्हीं किताबों की इबारात की वजह से ही तो ये तनाज़ा फैला पूरे उम्मत में, इख्तिलाफात। अहले सुन्नत व जमात मुत्तहिदा मुत्तफका एक ही जमात थी बर्रे सगीर में। इन किताबों के आने के बाद हुआ क्या, एक किताब में लिखा गया अल्लाह झूठ बोल सकता है। नई बात थी। इस बात पर आज तक उम्मत ने कभी किसी भी शेख, किसी भी बुजुर्ग सलफ़ सालिहीन से मुझे इबारत ला करके दिखाओ, इससे पहले कोई बात हुई थी। फिर एक किताब में अकीदा तौहीद को बयान करते हुए मौलवी इस्माइल देहलवी साहब ने यह तक लिख दिया, हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का ख्याल नमाज में आना गधे और बैल के ख्याल से बदतर है। ये नई बात थी कि नहीं थी? और जाकर के क्रॉस वेरिफिकेशन कर लेना, अगर मैं झूठ बोलूं तो मेरा जुब्बा पकड़ लेना और जो सजा दे सकते हो दो। मैं ये लफ्ज़ी नहीं कर रहा हूं और ना फकाई कर रहा हूं, ये जुमले आज किताब में मौजूद हैं। तक़वियतुल ईमान में हिफ्ज़ुल ईमान किताब आई, उसमें मौलवी अशरफ अली साहब ने हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के इल्म गैब पर बहस करते करते ये कह दिया, हुजूर के इल्म गैब की क्या तखसीस, क्या तकसीम यानी उनकी क्या खुसूसियत है। उतना इल्म गैब तो ज़ैद को, पागलों को, बच्चों को, बल्कि जानवरों को भी हासिल है। शैतान का इल्म गैब तो कुरान से साबित है, उन्होंने कहा शैतान का इल्म गैब कुरान से साबित है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म गैब की क्या खुसूसियत है?
یعنی برابر ہو گئے. شیطان کو جتنا علم ہے اتنا ہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ہے. میرے عزیزو، کیا یہ باتیں دل پر نہیں لگتی مسلمانوں کے؟ یہ عبارتیں آئی، کتابوں میں لکھی گئی، اور بڑا فتنہ یہاں سے بھی ہوا مولوی قاسم نانوتوی صاحب کی کتاب سے، کہ انہوں نے یہ بھی لکھا کہ بالفرض بعد زمانے نبی کے اگر کوئی دوسرا نبی پیدا ہو گیا تو حضور کے خاتم النبیین ہونے میں کوئی فرق نہیں آئے گا. یعنی کوئی دوسرا نبی پیدا ہو سکتا ہے اگر ہو گیا، اگر مگر کی بات ہی چھوڑو. جب حضور نے 1400 سال پہلے کہہ دیا، فرما دیا کہ میرے بعد کوئی نبی نہیں ہو سکتا تو نہیں ہوگا. آپ کتاب میں یہ نئی بات لکھنے کی کیوں ضرورت پیش کی؟ آپ کو کیوں ضرورت پیش آئی کہ اگر اب کے زمانے میں بھی کوئی نبی آئے گا تو حضور کے خاتم النبیین ہونے میں کوئی فرق نہیں آئے گا؟ تو آپ کی اس بات سے پتہ نہیں کتنے محلوں میں کہاں کوئی نبی ہونے کا اعلان کر دے گا. عزیزان گرامی وقار، یہ کتابیں پورا کا پورا ہندوستان ایک کھلبلی مچا چکی تھی، کوہرام بپا تھا، تنازعات میں گھر گئے. قادیانی اپنے نبی ہونے کا اعلان کر رہا ہے، ادھر ایک نیچری فرقہ ہے علی گڑھ سے جو قرآن کے معجزات کا انکار، حسیات کو صرف ماننے والا، نیچر کو صرف ماننے والا اور مغیبات کو نہیں تسلیم کرنے والا، اور ایک طرف عظمت رسالت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر، رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے متعلق یہ سارے جملے آ رہے ہیں. چلو 100 سال کا عرصہ گزر گیا، آج بھی میں دعوت دیتا ہوں، آج تو سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، میری یہ دعوت قبول کریں علماء دیوبند یا جو بھی، میں آپ سے اتحاد کر لوں گا، سینے سے سینہ لگا لوں، لیکن صرف یہ باتوں سے تم انکار کر دو اور کہو کہ وہی عشق رسالت ہمارے اندر ہے جو سیدنا ابو بکر صدیق میں تھا، سیدنا عمر فاروق میں تھا، عثمان ابن عفان میں تھا، حیدر کرار میں تھا، رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین. جو مشائخ اہل سنت نے ہمیں محبت رسول اور تعظیم رسول سکھایا ہے اسی پر ہمارا اتفاق ہے. آؤ، میں سینے سے سینہ لگانے کو تیار ہوں. ہم کون سا اختلاف چاہتے ہیں آپ سے؟ ہم کون سا اختلاف چاہتے ہیں؟ ہمارا یہ ایک بات یاد رکھ لیں، اگر میں آج نام لے کر کے کسی کو کہہ رہا ہوں تو صرف اس لیے کہ ہمارا دین ہی یہ کہتا ہے جو ان سے نہ آشنا ہو اس سے ہمارا کوئی تعلق بھی نہیں. ہمارے رشتے ناتے اگر ہیں تو صرف عظمت رسالت سے جڑے ہوئے ہیں. جو نبی کا ہے وہ ہمارا ہے. اسی لیے سرکار مرشدی پیر و مرشد تاج الشریعہ رحمت اللہ تعالی علیہ نے فرمایا ہے، نبی سے ہو جو بیگانہ اسے دل سے جدا کر دیں. نبی سے ہو جو بیگانہ اسے دل سے جدا کر دیں. پدر مادر برادر جان و مال ان پر فدا کر دیں. اسی وقت ایمان کو پہنچو گے، اسی وقت ایمان کو پہنچو گے. اب یہ حالات میں بتا رہا ہوں آپ کو، انڈیا کے، ہندوستان کے، اکھنڈ بھارت کے حالات، مسلمانوں میں تفرقہ پیدا کیا انگریز، اور انہوں نے اپنے مال، اپنی حکومت، اپنی سلطنت کو پھیلانے کے لیے، بہادر شاہ ظفر کا قتل ہو چکا تھا. اس کے بعد علماء حق نے محسوس کر لیا کہ انگریز درمیان امت تفرقہ ڈال کر اپنی کرسی سنبھالنے کی کوشش کر رہا ہے. تو وہ مرد مجاہد علامہ فضل حق خیر آبادی رحمت اللہ تعالی علیہ نے دلی کی جامع مسجد سے فتویٰ صادر فرمایا کہ انگریز ہندوستان کا دشمن ہے، ان سے قتال کرنا فرض ہے مسلمانوں کو. اسی فتوے کی بنیاد پر زندگی بھر کی عمر قید کی سزا میں ان کو انڈمان نکوبار بھیجا گیا. وہیں پر ان کی وفات ہوئی. آج مزار بھی ان کا جزیرہ انڈمان میں ہے. مولانا کفایت علی کافی رحمت اللہ تعالی علیہ، جو 1857 کی یہ جو غدر ہے اس کے بعد کے علماء اہل سنت کی بات میں کر رہا ہوں، انہوں نے محسوس کر لیا اسی زمانے میں کہ انگریز نے فرقہ پیدا کر دیا ہے. کچھ علماء اس کی بولی بول رہے ہیں. ظاہر سی بات ہے یہاں کچھ علماء جو مدرسہ بنا رہے تھے ان کو ماہانہ مشاہرہ مل رہا ہے انگریز حکومت سے. علی گڑھ کو پاؤنڈ آ رہے ہیں انگلینڈ سے، اور دیگر علماء کو پاؤنڈ آ رہے ہیں، اور یہاں جو علماء ان کی ان خرافات کو بیان کر رہے ہیں ان کو پھانسی پر چڑھایا جا رہا ہے. مولانا کفایت علی کافی رحمت اللہ تعالی علیہ
जिनके आला हज़रत भी बड़ी इज्जत फरमाया करते थे, वही किफ़ायत अली काफ़ी जिन्होंने अपनी एक नात में कहा था, कोई गुल बाकी रहेगा न चमन रह जाएगा, पर रसूलुल्लाह का दीन हसन रह जाएगा। अतलसो कम ख्वाब के पोशाक पे नाजा न हो, इस तने बेजां पे खाकी कफन रह जाएगा। ये जो नात उन्होंने लिखी थी उस वक्त जब आपको फांसी के फंदे पर चढ़ाया जा रहा था। ये मौलाना किफ़ायत अली काफ़ी, फिर मौलाना इनायत अहमद काकोरवी रहमतुल्लाह ताला अलैह, जिनको जेल की सलाखों के पीछे अंग्रेजों ने बंद किया, उस एक आलिम रब्बानी ने पत्थर की ठीकरी से दीवारों पर पूरी इल्मुस्सिगा किताब लिख दी थी, जो आज भी आलिम कोर्स की किताब में पढ़ाई जाती हैं। अजीज़ान गिरामी वक़ार, अगर अंग्रेज को उलमा से मोहब्बत थी और वो मदरसे की संगे बुनियाद में आ रहे थे, तो इन उलमा के साथ वो काला पानी की सजाएं और मौत और फांसी की सजाएं क्यों दे रहे थे? आप समझा करें, कुछ उलमा को वो शहीद कर रहे थे और कुछ उलमा को वो पैसों से पाल रहे थे। ये हालात बड़े दिगरगूं थे, उम्मत में तफर्रका इख्तिलाफात आ चुके थे। अब ये वो ज़माना था, नेचरियत अपने पाँव फैला रही है, कादियानियत अपने पाँव फैला रही है, दहरियत अपने पांव फैला रही है, और एक तरफ गैर मुकल्लिदियत भी अपने पांव फैला रही है। हिंदुस्तान की सरजमीन जो अहले सुन्नत व जमात का कहवारा थी, औलिया का मरकज थी, ये ख्वाजा हिंद का हिंदुस्तान था, ये महबूब इलाही की विरासत की ज़मीन थी। यहाँ साबिर कलियरी के मुजाहिदात थे, यहाँ बाबा फरीद के नगमे थे, यहाँ पर औलिया कामिलीन का गुलशन था, ये तमाम सूफिया कामिलीन के परवरदा मुरीदीन का एक अजीम गुलिस्तां था। इस गुलिस्तां को कई अंग्रेजों ने अपने पांव से कुचलना शुरू किया, इसमें खिजा आने लग गया। इस हसीन गुलदस्ते में, हिंदुस्तान के गुलदस्ते में फूल मुरझाने लगे। नेचरियत का गलबा आया है, वहाबियत का गलबा आया है, कादियानियत का फितना सर उभार रहा है, इल्हाद और बेदीनी का फितना सर उभार रहा है। अब हिंदुस्तान की सरजमीन पर एक ऐसे मर्द कलंदर की जरूरत थी जो मूसा का जलाल लेकर फिरौन के मुकाबिल में आए, जो इब्राहीम की सबात कदमी लेकर के नमरूद के सामने आए। अब एक ऐसे मर्द कलंदर की जरूरत थी जो सिद्दीक की सदाकत अपने सीने में रखता हो, फारूक आजम की अदालत अपने सीने में रखता हो, उस्मान इब्ने अफ़्फ़ान के हिल्म व बुर्दबारी अपने सीने में रखता हो। हिंदुस्तान को अब ऐसे मर्द कलंदर की जरूरत थी जो हैदर कर्रार की शुजाअत भी रखता हो, गौसे आजम का नायब हो, ख्वाजा हिंद का वारिस हो। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हिंदुस्तान के सुन्नी मुसलमानों पर वो एहसान अजीम फरमाया जब सूफिया के मरकज और औलिया कामिलीन की खानकाहें आवाज देने लगी, इलाहा अब हिंद का क्या होगा? यहाँ तो अब चादरें नहीं, अब गागरें नहीं, यहाँ औलिया की बारगाह में आने से रोका जा रहा है, वसीले को शिर्क, इस्तिमदाद को कुफ्र कहा जा रहा है, अजमत रिसालत पर हमले हो रहे हैं, नमाज में रसूल के ख्याल आने को बुरा भला कहा जा रहा है, पीठ पीछे की खबर ना होने की हजूर के बारे में कही जा रही है। इलाहा अब कौन इस दीन का वारिस होगा, जानशीन होगा, मुहाफिज होगा, निगहबान होगा? आवाज आई गैब से। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने पूरे हिंदुस्तान के इस साए पर एक ऐसी अजीम सल्तनत को बेदार फरमाया जिस सल्तनत का नाम हम यूं कहते हैं, मुल्क सुखन की शाही तुमको रजा मुसल्लम, मुल्क सुखन की शाही तुमको रजा मुसल्लम। जिस समत आ गए हो सिक्के बिठा दिए हैं, उस अजीम हस्ती को अल्लाह ताला ने जलवा फरमाया जिसको पूरी दुनिया सुन्नियत, आला हजरत, कंजुल करामत, जबलुल इस्तिकामत, दरियाए नेमत, आकाए रहमत, कंजुल करामत, इमाम अहले सुन्नत, इमाम अहमद रजा खां फाजिल बरेलवी के नाम से जानती है। इसीलिए मैंने कहा अहमद रजा का ताज़ा गुलिस्तां है आज भी, खुर्शीद इल्म उनका दरख्शां है आज भी, सब उनसे जलने वालों के गुल हो गए चिराग, अहमद रजा की शम्मा फरोजा है आज भी। अजीज़ान गिरामी, नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। हजरत मौलाना सलमान अजहरी साहब दामत बरकत हिंदुस्तान के हैं और बरेलियों के बड़े आलिम हैं। इनकी क्लिप में देख रहा था कि वो कहते हैं कि देवबंदियों के साथ खुले दिल के साथ में इत्तिहाद करना चाहता हूँ, लेकिन उसके बाद उन्होंने 4 किताबों का नाम लिया, बराइन कातिया, तक़वीतुल ईमान, और उनकी इबारतें उन्होंने पेश की और कहा कि ये इनका क़ईदा है, ये निकालेंगे तो
ہم اتحاد کریں گے۔ جواباً عرض ہے کہ حضرت وہ عقیدہ جو آپ پیش کر رہے ہیں ہم لوگوں کے لیے، دیوبندیوں کے لیے، وہ عقیدہ پہلے بھی نہیں تھا اور آج بھی نہیں ہے۔ وہ تو کچھ عبارت مبہم ہے، اس کو لے کر کے کچھ لوگوں نے اس پر معنی چڑھایا اور دیوبندیوں کو اتنا بدنام کر دیا کہ گستاخ رسول قرار دے دیا، اور ایک دوسرے سے ملنا بھی مشکل ہو گیا دیوبندی بریلوی کا۔ وہ عقیدہ ہمارا نہیں ہے۔ ہمارا عقیدہ ہے، ثمرۃ العقائد میں نے کتاب لکھی ہے، 350 عقیدے ہیں، ضرورت کے سارے عقیدے ہیں اس میں، یہ سارے آبھاس ہے جو آپ بیان فرما رہے ہیں۔ ہر عقیدے کے لیے 3 آیت 3 حدیث ہے۔ حدیث سیاہ ستہ کے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، قول صحابی قول تابعی بھی نہیں لیا، کسی کی رائے نہیں لی، کسی کے فتویٰ کا ذکر اس میں نہیں ہے، صرف آیت صرف حدیث صراحۃ النص اور آیت ہے، صرف 7 کتاب سے تیار کیا گیا ہے۔ آیت مبہم اگر ہو تو تفسیر ابن عباس سے اس کی تفسیر کی گئی ہے، کسی اور تفسیر کو نہیں لکھی ہے، کوشش کی گئی ہے صراحۃ النص۔ یہ کتاب اس لیے لکھی تھی میں نے تاکہ دیوبندی بریلوی اہل حدیث سب اگر جمع ہونا چاہیں تو اس پر جمع ہو جائیں۔ اب کہتے ہیں نا صرف آیت ہو صرف حدیث ہو، یہ صرف آیت اور صرف حدیث ہے اور صراحۃ النص ہے۔ آئیے اس پر ہم اتحاد کرتے ہیں، یہ ہمارا عقیدہ ہے دیوبندیوں کا۔ اور اگر اس میں کمی زیادتی کرنی ہو تو اس میں 2 شرطیں ہیں، ایک تو آیت ہو صراحۃ النص، اور اگر مبہم جملہ ہے تو تفسیر ابن عباس سے تفسیر کریں گے، کسی اور سے نہیں، یا سیاہ ستہ کی حدیث ہو تو کمی زیادتی بھی میں کر دوں گا انشاءاللہ، کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ اور میری کوشش ہے کہ آپ اس کتاب کو دیکھ لیں، یہ کتاب یہ ہے میری، یہ ثمرۃ العقائد ہے، اس میں 350 عقیدے ہیں۔ اس کو آپ دیکھیں، آن لائن موجود ہے، گوگل پر جب جائیں گے ثمرۃ العقائد لکھیں گے تو آپ فوراً یہ کتاب آ جائے گی، اس کو غور کریں، کمی زیادتی ہو تو ہم کو کہیں، لیکن شرط وہی ہے کہ آیت اور حدیث صراحۃ النص، قول صحابی قول تابعی نہیں، حضرت نے فرمایا یہ بالکل نہ ہو، اس لیے کہ حضرت پھر وہ اختلاف زیادہ ہو جائے گا۔ آپ اس کو دیکھیں۔ مجھے بڑا افسوس ہوا کہ سیاہ ستہ کہ حنفیوں کے 2 ٹکڑے ہو گئے، اور ایک دوسرے اگر جڑے ہوتے تو کتنا کام ہوتا غیر مسلموں میں، لیکن ہم 2 ٹکڑے میں بٹ گئے۔ ابھی ڈاکٹر طاہر القادری صاحب دامت برکاتہم نے کہا تھا کہ ہم اتحاد کرتے، وہ بغیر شرط کے کہہ رہے تھے، مجھے بڑی خوشی ہوئی۔ آپ سلمان اظہری صاحب تو آپ تو کہہ رہے ہیں، لیکن آپ شرط لگا رہے ہیں، اور ایسے شرط لگا رہے ہیں جو بلا وجہ کی میرا خیال ہے کہ لگا رہے ہیں، وہ عقیدہ وہ ہمارا نہیں ہے۔ ہمارا عقیدہ وہ جو ثمرۃ العقائد میں لکھی ہوئی ہے، اور صرف آیت اور حدیث آپ کے کہنے کے مطابق، اسی پر انشاءاللہ اتحاد کریں گے۔ یہ اختلافی مسئلہ ہے، کمی زیادتی ہو تو معاف کر دینا، اس لیے کہ یہ زمانے سے اختلاف چل رہا ہے، تو یہ ہے، اور میں آپ سے کھلے دل سے اتحاد کرنا چاہتا ہوں، اور صرف آیت اور صرف حدیث صراحۃ النص پر اتحاد کرنا چاہتا ہوں۔ میں سمیر الدین قاسمی بول رہا ہوں مانچسٹر انگلینڈ سے۔ سلام۔ اللہ تعالیٰ کی طرف جھوٹ کی نسبت کرنا، محمد اویس انڈیا سے۔ میرے ہاں کے علماء کہتے ہیں کہ علماء دیوبند کا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جھوٹ بول سکتے ہیں، اس بارے میں وضاحت فرما دیں۔ بکواس ہے، بالکل 100% غلط ہے۔ علماء دیوبند کے ہم شاگردوں میں سے ہیں، اگر علماء دیوبند کا یہ عقیدہ ہوتا تو ہمارا بھی ہوتا۔ تو عبارتوں جو ہے نا، ان کی کتابوں کو، عبارتوں کو چھانٹ کے فضول الزامات لگائے جاتے ہیں۔ ساری دنیا، یعنی جو جتنے بھی اس طرح کے فتنہ پرست لوگ ہیں نا ساری دنیا میں، سب علماء دیوبند کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، اور اپنے اکابر کی عبارات نہیں کبھی تلاش کرتے۔ اپنے ان کے بزرگوں کی عبارات اگر آپ دکھا دو نا کیا کیا لکھا ہوا ہے، تو وہ فوراً اس کو اپنا بزرگ ماننے سے ہی انکار کر دیتے ہیں کہ ہمارے ان سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے۔ تو پھر کس سے آپ کا تعلق ہے، آپ کہاں سے آئے؟ تو یہ پیچھے پڑے ہوئے ہیں، کیونکہ اللہ نے ان علماء سے کام بہت لیا ہے۔ پوری دنیا میں آج بھی آپ دیکھیں، دنیا میں جائیں آپ کو مدارس کی بہاریں، میں تو گیا ہوں، میں نے دیکھا ہے مدارس کی بہاریں نظر آتی ہیں، تبلیغی جماعت ہے اور بہت سارے۔ میں یہ کہہ رہا کہ دوسروں نے بالکل کام نہیں کیا، یہ تو غلط ہے، لیکن علماء دیوبند سے اللہ نے بہت کام لیا ہے، اور اس کا اعتراف تو غیر بھی کرتے ہیں۔ تو باقی کوتاہیاں ہر ایک سے ہوتی ہیں، تو اس کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ اس غلطی پر تنبیہ کی جائے، اور سامنے والے کو چاہیے کہ وہ رجوع کرے۔ لیکن یہ جو بیہودہ الزامات ہیں کہ اللہ معاذ اللہ جھوٹ بول سکتے ہیں، یہ 100% غلط ہیں۔ آپ حضرات کے سامنے حضرت والا کی کتاب فتاوی رشیدیہ کا وہی صفحہ پیش کروں گا جس صفحے کے اندر یہ بات لکھی جانے کی بات کہی جاتی ہے۔ آپ غور فرمائیں، یہ صفحہ دیکھیں، فتاوی رشیدیہ کا یہ صفحہ ہے، کتاب العقائد کے ماتحت یہ بات لکھی گئی ہے۔ کسی سائل نے سوال کیا تھا، عنوان بھی قائم کیا گیا ہے، اللہ کی طرف جھوٹ کی نسبت۔ سائل نے سوال کیا ہے، سوال کیا ہے؟ آپ سوال پر غور کریں۔ سوال کرنے والا سوال کرتا ہے، ذاتی بارہ تعالی عز اسمہ موصوف صفت کذب ہے یا نہیں؟
یعنی اس کا معلوم کرنا اتنا ہے کہ اللہ رب العزت کی طرف جھوٹ کی نسبت کی جا سکتی ہے یا نہیں۔ آگے پوچھتا ہے اور خدا تعالیٰ جھوٹ بولتا ہے یا نہیں، یعنی اللہ رب العزت کو اگر جھوٹا کہا جائے تو یہ جھوٹا کہنا کیسا ہے، اور جو شخص یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ اللہ رب العزت جھوٹا ہے تو اس کے بارے میں کیا حکم ہے، وہ کیسا ہے۔ یہ سائل نے اپنا سوال قائم کیا، حضرت والا سے مسئلہ پوچھا، حضرت والا نے اپنا اس مسئلے کا جواب تحریر فرمایا۔ جواب کیا ہے وہ بھی دیکھ لیا جائے۔ حضرت والا فرماتے ہیں ذات پاک حق تعالی جل جلالہ کی پاک و منزہ ہے، یعنی اللہ رب العزت کی ذات بالکل پاک ہے، بری ہے ان تمام باتوں سے جو سائل نے پوچھی ہے، یعنی اللہ رب العزت کی طرف نہ تو جھوٹ کی نسبت کی جا سکتی ہے اور نہ ہی اللہ رب العزت کے بارے میں یہ عقیدہ رکھنا درست ہے کہ اللہ جھوٹ بولتا ہے۔ اب اگر کوئی شخص ایسا ہے جو یہ عقیدہ رکھتا ہے، اس کے بارے میں حکم کیا ہے، اس کے بارے میں حضرت والا فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ کے کلام میں ہرگز جھوٹ کا شائبہ بھی نہیں ہے، یعنی اللہ کو جھوٹ بولنے والا کہنا تو دور کی بات، اللہ رب العزت کے کلام میں جھوٹ کا شبہ بھی نہیں کیا جا سکتا۔ اور جو شخص یہ عقیدہ رکھے کہ اللہ رب العزت جھوٹ بولتا ہے معاذ اللہ، تو حضرت والا فرماتے ہیں کہ ایسا شخص یقینی طور پر کافر ہے۔ سوال الثالث والعشرون حل قال شیخ الاجل علامت الزمان المولوی رشید احمد گنگوہی بفعلیت کسب الباری تعالی و عدم تذلیل قائل ذالک ام ھذا من الافتراءات الیہ، کیا مولانا گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ نے فتاوی رشیدیہ میں لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ جھوٹ بولتے ہیں اور جس کا یہ عقیدہ نہ ہو وہ گمراہ ہے؟ کہیں لکھا ہے؟ فرمایا الذی نسب الی الشیخ الاجل الاوحد الابجل علامت الزمانی فرید عصری و اوانی مولانا گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ من انہ کان قائلا بفعلیت الکذب، کہتے ہیں یہ بالکل جھوٹ ہے، حضرت نے کہیں نہیں لکھا کہ اللہ جھوٹ بولتا ہے، اور جو عقیدہ نہ رکھے وہ ضال اور گمراہ ہے، بالکل کہیں نہیں لکھا، بلکہ گنگوہی رحمۃ اللہ کا فتویٰ فتاوی رشیدیہ صفحہ 119 پر بالکل موجود ہے۔ یہ فرماتے ہیں آگے ہی عربیت اور مصحت اور مختوم بختام علماء مکہ علماء مدینہ منورہ کی مورے بھی ہیں، اس کا خلاصہ یہ لکھا ہے کہ مولانا گنگوہی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں ان اللہ تعالی منزہ من ان یتصف بصفت الکذب ولیست فی کلام شائبۃ الکذب ابدا کما قال اللہ تعالی ومن اصدق من اللہ قیلا ومن یعتقد ویتفوہ بانہ تعالی یکذب فہو کافر ملعون قطعا مخالف الکتاب والسنہ واجماع الامہ۔ نعم اعتقاد اہل ایمان انما قال اللہ تعالی فی القرآن فی فرعون و حامان و ابی لہب انہم جہنمیون فهو حکم قطعی لا یفعل خلاف ابدا لکنہ تعالی قادر علی ان یدخل الجنہ ولیس بعاجز عن ذلک ولا یفعل هذا ما اختیاری قال اللہ تعالی ولو شئنا لآتینا کل نفس هداها ولکن حق القول منی لأملأن جہنم من الجنۃ والناس اجمعین۔ حضرت گنگوہی لکھتے ہیں کہ اللہ کا کلام سچا ہے، اس میں کذب کا شبہ بھی نہیں، جو سمجھتا ہے کہ کذب کا شبہ ہے وہ کافر ہے۔ ہاں یہ بات الگ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرعون حامان ابو لہب کے بارے میں قرآن میں بتایا یہ جہنمی ہے، لیکن اللہ اس بات پر قادر ہیں کہ ان کو جہنم کی بجائے جنت میں بھیج دے، لیکن ایسا کریں گے نہیں۔ جیسے اللہ فرماتے ہیں وَلَوْ شِئْنَا لَآتَيْنَا كُلَّ نَفْسٍ هُدَاهَا، ہم چاہیں تو ہر کسی کو ہدایت دے سکتے ہیں لیکن ہر کسی کو ہدایت دیتے نہیں۔ اسی طرح فرعون قارون کو چاہیں تو جنت میں بھیج سکتے ہیں لیکن جنت میں بھیجیں گے نہیں۔ آگے اس پر مکہ مکرمہ علماء مدینہ کی مورے موجود ہیں۔ صفحہ 111 السوال الرابع والعشرون هل تعتقدون امکان وقوع الکذب فی کلام من کلام المولا عز وجل سبحانہ ام کیف الامر، کیا تمہارا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے کلام میں وقوع کذب ممکن ہے؟ پہلے کیا تھا؟ کیا اللہ تعالیٰ جھوٹ بولتے ہیں؟ اب کیا ہے؟ کیا اللہ تعالیٰ کبھی جھوٹ بول سکتے ہیں؟ کیا تمہارا عقیدہ ہے؟ جواب نحن و مشائخنا رحمہ اللہ تعالی نزعن و نتیقن بأن كل كلام صدر عن الباری عز وجل او سيستر عنه فهو مقطوع الصدق مجزوم بمطابقته للواقع وليس في كلام من كلام تعالى شائبة كذب ومظنة خلاف اصلا بلا شبهة
फमन तक़द खिलाफ ज़ालिक औ तवहम बिलकिज़्ब फ़ी शैइन मिन कलामिही फहुव काफ़िरुन मुल्हिदुन ज़िंदीकुन लैसा लहू शाइबतुम मिनल ईमान। हमारा अक़ीदा है अल्लाह ताला हमेशा सच बोलते हैं, अल्लाह ताला के सच बोलना यकीनी है, अल्लाह ताला के कलाम में कोई झूठ का शुबा नहीं है, और जो ये कहता हो कि झूठ का शुबा है वो हमारे यहाँ काफिर और जिंदीक है। ये हमारा अक़ीदा है। अल्लाह झूठ बोलते हैं और अल्लाह के कलाम में झूठ का कोई शुबा मौजूद न किज़्ब हो सकता है न शाइबा किज़्ब हो सकता है। तो नाज़रीन गिरामी, आपने मौलाना इलियास घुम्मन साहब को सुना, तो इन्होंने एक बार बोल दिया कि अल्लाह ताला झूठ बोल सकता है, ऐसी बात नहीं है, तो उसी को ले लिया किसी ने, अल्लाह ताला झूठ बोल सकता है, तो उसमें साफ ज़ाहिर है एक टुकड़ा काट के ले लिया। आपको तकरीबन प्रूफ मिल गए होंगे। इस वीडियो का जो टाइटल था या जो थंबनेल के ऊपर तस्वीर के ऊपर लिखा हुआ था वो ये था कि क्या अल्लाह झूठ बोल सकता है। नाउज़ुबिल्लाह, ये बात यहाँ पे बहुत ज़्यादा मुतनाज़ा बनाएगी। हम देख रहे हैं अपने बरेलवी भाइयों को, जब इत्तिहाद की बात करते हैं ना, तो आपको बैठ के देवबंदी उलमा की तारीख़ और देवबंदी उलमा की तारीख़ और तारीफ़ दोनों करने पड़ेंगे। और देवबंदी उलमा को भी बरेलवी उलमा, हम तो करते आ रहे हैं, आप जाएं मैसेज टीवी खोलें, एक यूट्यूब चैनल है मैसेज टीवी, खोलें, वहाँ पर आप लिखें सर्च बटन में कि आला हज़रत, तो मुफ्ती सईद साहब ने आला हज़रत की बड़ी तारीफ़ की है। देवबंदी हमारे मुफ्ती हैं बहुत बड़े, उन्होंने बड़ी तारीफ़ की है कि वाकई वो बंदा बहुत बड़ा आलिम था। उसके बाद तो आप में कोई आलिम नहीं आया, हम ये कहते हैं, उसके बाद तो बरेलवी हज़रात में कोई आलिम नहीं आया है जैसे वो है। अब चीदा हैं लोग, उलमा इंडिया में बरेलवियों में बड़े उलमा हैं। तो बात यह है कि आप जब अपने बोल की और अपने इल्म की बुनियाद ही नफ़रत रखेंगे, मैं बोल टीवी की बात कर रहा हूँ, बोल टीवी पर जब जो है वो बरेलवी आलिम को बुलाया गया, नाम मुझे भूला हुआ है, कौकब नूरानी साहब को, तो देवबंदियों को उन्होंने बड़ा बुरा भला कहा, गालियाँ दी और फला। तो इस तरह अच्छा मैसेज नहीं जाता है, इस तरह आपको करने से बहुत गलत होगा। जैसे अभी मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब ने बैठ के बहुत सारी बातें घड़ दी, मैं नहीं कहता कि उन्होंने झूठ बोला, लेकिन घड़ दी हैं, ठीक है। अब आते हैं कि जो बरेलवी उलमा हैं उनको क्या करना पड़ेगा इत्तिहाद के लिए, और जो देवबंदी उलमा है उनको क्या करना पड़ेगा। सबसे पहले तो आपस में इत्तिफाक करना होगा, देवबंदी उलमा को भी आपस में इत्तिफाक करना होगा और बरेलवी हज़रात को भी आपस में इत्तिफाक करना होगा। इत्तिफाक करने के बाद उधर से भी एक जमात तय होगी, इधर से भी एक जमात तय होगी, दोनों जमातें मिलेंगी सोशल मीडिया पे, इसको कवर करके वो बोला जाएगा कि देखो ये हमारे अकायद हैं और यहाँ पे हमारा कोई इख्तलाफ नहीं है और हम एक हैं, क्योंकि हम हनफी हैं, दोनों हनफी हैं, दोनों इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह को फॉलो करने वाले हैं, दोनों हनफी हनाफ की जुज़ियात हैं, दोनों फतावा शामी को लेने वाले हैं। आला हज़रत के तमाम फतावा शामी से हैं, बहुत सारे हैं। आला हज़रत बड़े ज़हीन थे, बड़े मेहनत करने वाले आदमी थे, ऐसे थोड़ी ज़हीन बनता है कोई इंसान। तो कहने का मकसद ये है कि उसके बाद जब सोशल मीडिया पे दोनों जमातों का इत्तिहाद आ जाएगा तो फिर किसी की मजाल नहीं है सिवाय पाकिस्तान के। पाकिस्तान के बरेलवी उलमा ने ये तय कर रखा है कि हमने देवबंदी उलमा को कंडेम करके ही रोज़ी कमानी है और पेट भरना है, और कुछ भी उन्होंने तय नहीं कर रखा। क्योंकि मैं बोल टीवी के सारे प्रोग्राम सुनता रहा हूँ पिछले साल, अभी भी रमज़ान आ रहा है तो रमज़ान में नशरियात होंगी, लाइव नशरियात, बड़े इख्तलाफी मसाइल चलते हैं अकायद में, फला। तो होता यही है कि जी देवबंदी यूँ है, देवबंदी यूँ है, लेकिन तबलीगी जमात 1 अरब इंसानों ने नमाज पढ़ी और अल्लाह के रास्ते में निकले हैं तकरीबन। उलमाए देवबंद के मदारिस पूरी दुनिया में, आपके पास इसकी तारीख़ नहीं है, आप इसको जमा नहीं कर सकते, इतने मदारिस हैं उलमा देवबंद के पूरी दुनिया में। इसके अलावा इस वक्त पूरी दुनिया में उलमा देवबंद के मदारिस का काम करना गैर मुस्लिमों में, इंडिया में भी, इंडिया के अलावा भी गैर मुस्लिमों में काम करना। अगर कहीं पे हम आजिज़ हैं तो वो एक ही जगह है, वो है चाइना ने काम ही नहीं करने दिया किसी को। उसने तो कहा कि भी सारे तुम नाश्ते के दहरिए बन जाओ ताकि हमें बिजनेस करने में आसानी हो। तौबा है, वहाँ गयूर कौम है और
اور وہ قوم مسلم ہے اور لیکن ان کے ساتھ تو بڑا برا کیا جا رہا ہے، ان کے علماء کو، ان کے اماموں کو پکڑ کے ڈانس کرایا جا رہا ہے، آن لائن دکھایا جا رہا ہے، مطلب مذہب پرستی وہاں پر نہیں ہے۔ اس کے علاوہ امریکہ جہاں پہ آزادی ہے، کینیڈا، آسٹریلیا، فلاں فلاں فلاں، میرے اپنے ایک استاد ہیں، ان کا بھائی آسٹریلیا میں بہت بڑا مدرسہ ہے اور دین کا کام کر رہے ہیں بہت بڑا۔ اس طرح امریکہ میں مدارس ہے، میرا اپنا ساتھی ہے، میرے ساتھ پڑھتا رہا ہے پورا شروع سے آخر تک۔ نیو یارک میں مدرسہ ہے اس کا، اور بہت سارے علماء ہیں وہاں نیو یارک کے اندر، مدرسہ ہے، مدرسے میں پڑھاتے ہیں، حکومت کی اجازت سے کام کر رہے ہیں۔ کینیڈا میں مدارس ہیں، کینیڈا میں رہنے والے مقیموں سے میں نے خود پوچھا کہ کیا حال ہے مسلمانوں کو، کہ وہ اتنے زیادہ ہو چکے ہیں کینیڈا کے اندر کہ وہ ان کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہمیں الگ سٹیٹ بنانی ہے، لیکن کیونکہ مسلمان تفرقہ اور اختلافات نہیں چاہتے اس لیے وہ یہ کہتے نہیں ہیں، وہ کہتے ٹھیک ہے ہم اپنا کام کر رہے ہیں، مسلم کمیونٹی الگ رہتی ہے اور باقی الگ رہتے ہیں۔ اسی طرح یورپ کے اندر آپ آ جائیں، جرمنی ہو گیا، فلاں فلاں، ایک برازیل میں مسلمانوں کی بڑی قلت ہے، ایک مسلمان دوسرے شہر میں اگر رہتا ہے تو ملنے کے لیے جانا بھی پڑے تو جہاز پہ فلائٹ کر کے جانا پڑتا ہے، ایک ایک مسلمان کو ملتے ہیں، گشت کرتے ہیں۔ آج کی ویڈیو کیسی لگی؟ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو واٹس ایپ پہ ضرور شیئر کریں، کمنٹ کر کے بتائیں ویڈیو کیسی لگی۔